अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम खबर ये है और मैं हूं आपके साथ उस्मा नौमान। नाज़रीन, दो रवायती हरीफों के दरमियान इस वक्त एशिया कप का मार्का जारी है और बड़ी बेसब्री से इस मैच का इंतजार हो रहा था। इस वक्त शायकीन क्रिकेट मुसलसल टीवी पर नजरें जमाए बैठे हैं और मैच की सूरत हाल को देख रहे हैं। हारून साहब, बड़ी बेसब्री से मैच का इंतजार हो रहा था, लेकिन अभी हम देख रहे हैं कि पाकिस्तान की विकेट्स गिर चुकी हैं और कुछ प्रेशर जो कहा जाता है कि इस गेम में पाकिस्तानी टीम पर होता है वो नजर भी आ रहा है हमें। देखिए, वो प्रेशर अगर आप ले लें, दो ही सूरतें होती है ना। एक तो ये हमारी टीम थी 80s की जो कोई प्रेशर नहीं लेती थी और इंडिया को इंडिया में हरा देती थी, और दूसरी सूरत ये आप प्रेशर ले लें, ये ताकत तो एक नसीहती चीज है, लेकिन अभी तो कोई फैसला नहीं हो सकता 2 विकेटें करने से। कोई फैसला 6 ओवर हो चुके हैं हमारे, बल्कि 7वें ओवर के करीब हैं, 3 विकेटें। कोई बात नहीं, 2-3 अच्छा खेल जाएं अगर बैट्समैन तो हो सकता है, अभी प्रेडिक्ट तो नहीं किया जा सकता, लेकिन बहरहाल इंडिया की टीम कदर बेहतर समझी जाती है। मैं तो इसके बारे में ज्यादा नहीं जानता, सिवाय इसके मुझे ख्याल आता है कि बचपन से अफरीदी को मैं खेलते हुए देख रहा हूँ, कभी रिटायर होगा। अच्छा, वैसे अफरीदी ने कहा है कि इस T20 के बाद शायद वो रिटायर ना, मुश्किल है, खान साहब ने बताया था। अच्छा, लाइव मनाजिर भी हम देख सकते हैं। अभी सब एक बात समझ में नहीं आती, जब भी पाकिस्तान और भारत का मैच होता है हम इस मैच को जिंदगी और मौत का मसला क्यों बना लेते हैं? शायद इसीलिए हम हारते हैं। देखिए, पहले जब मैच किसी वक्त में हुआ करता था और हमारे बचपन में खबरें छपा करती थी बाकायदा अखबार के ऊपर कि डॉक्टर से रिपोर्टर बात करके बताया करता था कि कमजोर दिल के हजरात ये मैच ना देखें, और ये बाकायदा खबर हुआ करती थी। अच्छा। आज अब हम थोड़े से ट्रेंड व्यूअर्स हो गए हैं मैचेस के, तो अब हम उतना बड़ा मसला तो नहीं बनाते, लेकिन भारत पे है, लेकिन दुनिया भर में देखिए जज्बा तो है। देखिए, अब जज्बा थोड़ा रिफाइन तो खेल की हद तक ठीक है ना, खेल की हद तक मुकाबला हो ना। वैसे हमारे जो तमाशाई हैं यहाँ इंडियन कभी खेले तो उनको तंग तो नहीं किया? नहीं, बिल्कुल। आवाजें तो नहीं कसे, बोतलें तो नहीं मारी, ये तो इंडियंस ही करते हैं और गड़बड़ भी वही करते हैं। और देखिए, फिर आज जो इन्होंने खासतौर पर जो मैच में देखिए, जब भारत फैसला करता है ना कोई, आमतौर पे उसके पीछे प्रोफेशनलिज्म ज्यादा नजर आता है, ये बात तो तय है। उनकी जो टीम है, उनकी टीम का स्ट्रक्चर है, हमारी टीम भी बहुत बेहतर है, हमारे स्ट्रक्चर्स जरा उनसे थोड़े से वाक्य बताऊं। इमरान खान खड़े थे वहां एक क्रिकेट ग्राउंड में और पाकिस्तानी खिलाड़ी खड़े थे, इंडियन लड़कियां उनसे ऑटोग्राफ ले रही थी, तो वहां एक इंडियन प्लेयर खड़ा था, उसका नाम मुझे भूल गया, तो उसने कहा कि आप भी पाकिस्तानी क्रिकेटर हैं? खातून ने कहा, उसने कहा हमारी ऐसी किस्मत कहाँ। और इसके 20 साल के बाद एक दिन, ज्यादा बल्कि 25 साल हो गए खड़े हुए वहां, 20 साल ही हुए। तो इमरान खान ने कहा मैंने बुलाया था पाकिस्तानी टीम को, मुझे बड़ा अफसोस हुआ, बात करने का ढंग नहीं है, सलीका नहीं। वही पाकिस्तानी लड़के हैं, उसी सरजमीन से हैं, भाई उनकी ट्रेनिंग का मसला है ना, माहौल का मसला है। अंग्रेजी तो कोई चीज नहीं है, अंग्रेजी कितने दिनों में आदमी सीखता है जी? 2-4 महीने में बोलचाल की अंग्रेजी। कॉन्फिडेंस पैदा करना, ट्रेनर ने बूस्ट किया अपने खिलाड़ियों को, उनके लिए ज्यादा अच्छे मौके पर फिल्में बनाई, उनकी तारीफ और तहसीन की, हर तरह से उन्हें एतमाद बख्शा। ये हमारी टीम तो बेहतर होती थी, इसी तरह हमारी इकोनॉमी उनसे बेहतर होती थी, इसी तरह हमारे यहाँ शायरी उनसे बेहतर हो रही थी, इंडस्ट्री उनसे बेहतर थी। मुझे याद है वजारत सनत की एक रिपोर्ट कि 81 की इंडिया के साथ ट्रेड ज्यादा न की जाए, बुरा इन्फ्लुएंस आएगा, हमारी फिनिशिंग बहुत अच्छी है, हमारी इंडस्ट्री का म्यार न कहीं गिर जाए। अब तो यूरोप। अच्छा, एक बात हबीब साहब मुझे समझ नहीं आती, हमारे लड़के इतना अच्छा खेलते हैं, किसी और टीम के खिलाफ खेलना तो बहुत अच्छा खेलते हैं, नर्व्स की जंग है, भारत के खिलाफ खेलते ही इनके नर्व्स क्यों वीक? देखिए, ये ऐसी बात नहीं है। आप देखिए, पिछले तवील अरसे से हमने सारे जो मैचेस खेले हैं वो ऐसी सरजमीन पे खेले जो पाकिस्तान से बाहर थी। ये भी मैच जहां हम खेल रहे हैं वो बांग्लादेश में खेल रहे हैं, तो बांग्लादेश में पिछले वहां पे जो पॉलिटिकल हालात हुए हैं और जिस तेजी से बांग्लादेश और की हुकूमत ने स्पॉन्सर किया है एक प्रो इंडिया जो अपना एक सेंटिमेंट है वहां, आप कहना चाह रहे हैं तो वहां पे क्राउड का एक बहुत बड़ा मसला होता है। पाकिस्तान को ज्यादा सपोर्ट करेगा, ऐसा नहीं है। वो जो बांग्लादेश में आखिरी मैच तक उसका, तो वो इमरान खान जब जीत के आया था तो वो कहता कि सड़कों पर 2 रोया इतना बड़ा हुजूम खड़ा था कि ऐसा हुजूम पाकिस्तान में भी कम ही होता था। और उसने कहा मैं बहुत, जब गया वहां पे अपने होटल पहुंचा तो मैं बहुत मुझे सदमे की हालत में था कि हमने इनके साथ क्या किया। अच्छा, अरुण साहब, हमारी चैनल की एनालिस्ट जैनब अब्बास से हमें अभी ज्वाइन किया है। जैनब से हम बात करते हैं। जैनब,
अभी तो ऐसा लग रहा है जैसे पाकिस्तानी खिलाड़ी तू चल में आया की पॉलिसी पर ही काम कर रहे हैं। 5 खिलाड़ी आउट हो गए, सिर्फ 35 रन से अभी तक बने हैं। क्या सिचुएशन आपको नजर आ रही है? जी, सिचुएशन वही है जो कि हमेशा होती है कि पाकिस्तान की बैटिंग जो है वो स्ट्रगल करती है। कंडीशंस जो हैं वो फास्ट बॉलर्स को काफी फेवर कर रहे हैं। नजर आ रहा है कि बॉल थोड़ी मूवमेंट भी है और बाउंस भी हमें नजर आया है, लेकिन ये जरूर है कि थोड़ी सी इररिस्पॉन्सिबल बैटिंग पाकिस्तान की तरफ से भी है। शर्जील खान जो है वो स्लोअर बॉल पे स्लिप में कैच हो गए, फिर एक रन आउट भी हमने देखा, एक अननेसेसरी रन आउट खुरम मंजूर जो कि बिल्कुल सीधा फील्डर के पास बॉल गई थी, उस पर उन्होंने रन ले लिया और वो रन आउट हो गए। तो आई फील के थोड़ी सी इसमें पाकिस्तान की इररिस्पॉन्सिबल बैटिंग जरूर है। एंड ऑल्दो हमारे पास इस वक्त पेस अटैक बहुत अच्छा है, वी वुड नीड एटलीस्ट 140-150। भारत का फैसला है कि टॉस जीत कर उन्होंने फील्डिंग का फैसला किया, इसके पीछे क्या रीजन है? इसके पीछे रीजन ये है कि भारत जो है वो अपनी बैटिंग को मतलब उनकी वो बैटिंग जो है वो स्ट्रेंथ है उनकी, और वो अक्सर अगर आप देखें तो वो चेस करने में बहुत जबरदस्त हैं। उनको कोई भी टारगेट दे दो, हमने ऑस्ट्रेलिया में भी देखा था और जनरली एज वेल दे आर एक्सीलेंट चेजर्स, क्योंकि उनकी बैटिंग लाइनअप बहुत स्ट्रांग है। उनके पास शिखर धवन, विराट कोहली, रहाणे, रोहित शर्मा बहुत जबरदस्त फॉर्म में, इस तरह के उनके पास प्लेयर्स हैं जिनको कोई भी टारगेट दोगे तो वो कंफर्टेबली जो है वो चेज कर लेंगे। तो इसलिए उन्होंने ये किया। और दूसरा जो है वो ड्यू फैक्टर था कि जब सेकंड इनिंग्स में आप बॉल करते हो ड्यू की वजह से उस तरह से स्पिन नहीं होता, तो इसलिए उन्होंने ये 2 फैक्टर्स रखते हुए ये डिसीजन लिया। अच्छा ज़ैनब, आज हमारे पास भी 4 बॉलर्स हैं, प्रोफेशनल बॉलर्स हैं, 2 स्पिन बॉलर्स भी हैं, अफरीदी और शोएब मलिक की सूरत में। तो क्या लग रहा है, क्या भारत आज इतना बड़ा स्कोर कर पाएगा? देखिए, पहले तो डिपेंड करता है कि आपकी टीम कितना स्कोर करती है, क्योंकि अगर अभी 6 आउट हो चुके हैं गालिबन। अभी मुझे बताया जा रहा है कि ज़ैनब 6 आउट हो चुका है, अफरीदी भी निकल गए। जी बिल्कुल, ये जिस तरह के हमने डिस्कस किया, कोई आ रहा है कोई जा रहा है, तो जब तक कि आप एक कंपेरेटिव टोटल नहीं करोगे, आपके पास वर्ल्ड क्लास अटैक भी होगा, आप फिर भी मैच नहीं जीत सकते। उसका तो आपको इम्कान बराए नाम ही है। 6 चले गए तो बाकी भी तैयार बैठे। और पीछे से हमारी टेल भी बहुत लंबी है, आज हम ऑलराउंडर्स के साथ नहीं खेल रहे, तो 4 स्पेशलिस्ट बॉलर्स हैं। तो मतलब अगर अफरीदी भी आउट हो गए हैं और शोएब मलिक जो कि ये आपके सीनियर प्लेयर्स हैं, देखें आज आपके सारे सीनियर प्लेयर्स ने कुछ नहीं किया। मोहम्मद हफीज आउट हो गए, उसके बाद शोएब मलिक ने क्या किया, अब आपके पास पीछे एक उमर अकमल बाकी बचा है, वो अगर कुछ कर ले तो कर ले, वरना ये मैच जो है बहुत मुश्किल होगा पाकिस्तान के लिए। तो ये हम जो अभी भी आप बात कर रही थी कि टारगेट चेजर बहुत अच्छे हैं, अब तो मेरा ख्याल है टारगेट का सवाल ही नहीं पैदा होता कि हमको अच्छा टारगेट भी दे सके। नहीं, जैसे कि मैंने कहा अभी लग तो बिल्कुल नहीं रहा। ये जरूर है कि अगर कोई एक स्पेशल इनिंग, पाकिस्तान अक्सर जो है एक इंडिविजुअल ब्रिलियंस के ऊपर मैच जीता है, कोई एक आपका प्लेयर जो है वो चल जाता है और उसके ऊपर बॉलर्स, यस आमिर है आपके पास, अगर ये 140 तक भी किसी तरह ले जाते हैं, जो कि इस वक्त लग नहीं रहा, या 135 तक, तो एक थोड़ा सा इट विल गिव समथिंग टू द बॉलर्स टू बोल। ज़ैनब, एक चीज हम कह रहे थे कि पीएसएल से पाकिस्तानी टीम को फायदा होगा एशिया कप में, मुझे तो लग रहा है पीएसएल की थकन होता रही है इनकी। नहीं, देखें पीएसएल, पहली बात तो ये है कि आपको पीएसएल के रिजल्ट्स देखने के लिए ना एकदम से ये नहीं होगा कि आपने पीएसएल खेला और अगले मैच में आप परफॉर्म करना शुरू हो गए, इट विल टेक अ वाइल, ठीक है, सबसे पहली बात। दूसरी बात, ये पीएसएल खेला गया था दुबई में, दुबई और बांग्लादेश की पिचेस कंप्लीटली डिफरेंट है। दुबई में दे वर रिलेटिवली फ्लैट, बांग्लादेश में अभी तक हमने लो स्कोर्स देखे हैं, सीमिंग विकेट्स हैं, सीमर्स को हेल्प कर रही है, तो ये थोड़ा सा डिफरेंस जरूर है। बट आई वुड स्टिल से कि अगर आप अपने पहले 5 ओवर्स में अपनी विकेट्स को होल्ड करके रखो और थोड़ा सा जो नया बॉल है उसको खेलो, तो बाद में आप एक रीजनेबल स्कोर बना सकते हो। आज अगर आप देखें, ज़ैनब कहते हैं कि 2020 में पहली गलती ही आखिरी गलती होती है। जी, एंड आई फील कि अगर आप इंडिया पाकिस्तान दोनों की टीम्स के अगर बीच में कंपैरिजन करें तो सबसे बड़ा डिफरेंस टॉप 4 है। इंडिया का टॉप 4 कंसिस्टेंटली स्कोर कर रहा है, रोहित शर्मा फॉर्म में है, शिखर धवन फॉर्म में है, विराट कोहली का तो सबको पता ही है, और एक हमारी टॉप 3 है जो कि अभी तक सेटल ही नहीं हुई, वो हर मैच में चेंज होती रहती है, कभी हफीज ओपन करते हैं, कभी शर्जील खान ओपन करते हैं, कभी खुरम मंजूर। जब तक कि आपके पास एक कंसिस्टेंट ओपनिंग स्टैंड नहीं आएगा, टॉप 3 स्कोर नहीं करेंगे, आपको कभी भी अच्छा फिनिश नहीं मिलेगा, अनलेस कि कोई वो एक मिरेकल इनिंग्स हो जाए, नंबर 6 कोई तुक्का की इनिंग्स खेल ले, अनवर अली जो है वो आपको मैच जिता दे, इस किस्म की सिचुएशन में हो सकता है। अदरवाइज
ناٹ ود دا یہ تو آپ جس طرح کی امید کا اظہار کر رہی ہیں، اس سے تو لگتا ہے کہ میں بھی اگر وہاں پہ ہوتا تو شاید زیادہ بہتر پرفارم کر لیتا. میرا خیال ہے کہ یہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں حبیب اکرم صاحب، آپ واقعی میرا خیال ہے کچھ زیادہ رنز کر لیتے. بھیجنے دیں حبیب اکرم صاحب کو، بھیجنے دیں. میرا خیال سے آپ چلے جائیں یہاں اسٹوڈیو سے سیدھا ادھر پچ کی طرف، کیونکہ اور تو کوئی صورتحال نہیں. زینب، آپ کرکٹ شائقین کیا امید رکھیں؟ کرکٹ شائقین دعاؤں کی امید رکھے اور دعائیں کریں اور حوصلہ رکھیں. امید نہیں، کرکٹ شائقین بس یہ امید کریں کہ ایک ریزنیبل ٹوٹل کوئی ٹک جائے وکٹ پہ. کوئی ٹکتا ہی نہیں ہے، جو آتا ہے یہی تو ایشو ہے صبر کریں. کہ آپ اگر ایک پلیئر آیا ہے اس کو چاہیے کہ وہ کم سے کم 2 اوور لے کے تھوڑا اپنے آپ کو سیٹل ان کرے. یہ لوگ آتے ہیں، اگر آپ دیکھیں سب سے پہلے دیر از نو کانسیپٹ آف روٹیشن آف اسٹرائک. جو آتا ہے نہ وہ سنگل لیتا ہے نہ ڈبل لیتا ہے، وہ تو ہے ہی نہیں، نہ بس یہ ہے بلاک کرو یا سلاک کرو. اس طرح تو دیر از ایوری چانس کہ آپ کی ایج لگے گی اور آپ آؤٹ ہو جاؤ گے، جو کہ ہمیں نظر آیا. سو کوئی اگر ٹک گیا تو پاکستان کے پاس چانس ہے، ورنہ اس سچویشن میں تو آئی ڈونٹ تھنک کہ انڈیا کی بیٹنگ کو دیکھتے ہوئے تو نو. ٹھیک ہے، زیادہ اس حوالے سے ہم مزید بھی ڈسکشن کریں گے. ناظرین، یہاں پر وقت ہوا ہے ایک بریک کا. تو کہنا بیجا ہی ہوگا میرے خیال سے، کیونکہ پاکستان کی پرفارمنس جو ہے وہ دیکھنے میں آ رہی ہے کہ اب تک 6 کھلاڑی ہمارے آؤٹ ہو چکے ہیں اور اسکور بہت ہی کم ہے. جو امیدیں باندھی تھی پاکستانی کرکٹ شائقین نے وہ پوری ہوتی تو نظر نہیں آ رہی ہیں. ہم سب یہ جو نروس کا پرابلم ہے ہمارے کھلاڑیوں کا کہ ان کے فوراً پریشر کی وجہ سے یہ اپنے اعصاب چھوڑ دیتے ہیں اور پھر تو چل میں آیا اور آؤٹ پہ آؤٹ ہوتے جاتے ہیں. کھلاڑیوں کو نہیں ہے، پوری قوم کا ایک مزاج ہے نا جی، بڑا دباؤ، انسیکیور ہے. بر صغیر پورا انسیکیور ہے. انڈیا والوں کی بڑی حالت خراب ہوتی تھی، اب وہ بہتر ہیں، اب یہ زیادہ دباؤ لے رہے ہیں. وہ کانفیڈنٹ ہیں، بطور ایک نیشن کے بھی وہ زیادہ کانفیڈنٹ ہیں. لیکن یہ ایسی چیز نہیں جس کا سولوشن ہو. میں بارہا کئی برس سے میں سوچ رہا ہوں کہ کوئی ہو، کسی آدمی سے بات کی جائے تو ان کھلاڑیوں کو موٹیویٹ رکھا جائے، ان کو ایموشنلی اسٹیبل کیا جائے. یہ طریقے ہوتے ہیں لاہور کے. یہ میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ ایسے لوگوں کو میں جانتا ہوں کہ یہ ان کے پاس جائیں، ان کی بات سنیں تو یہ ایک نفسیاتی چیز ہوتی ہے. بالکل اسٹیبل ہو سکتے ہیں. لیکن اب یہ نجم سیٹھی صاحب کو اور یہ بزرگوار جو ہے ان کو یہ کون سمجھائے؟ کوئی 2010-11 میں ایک لاہور کے روزمرہ ہمیں ایسے لوگ ملتے ہیں جو نفسیاتی بحران کا شکار ہوتے ہیں. ہم نے خود بھی مشورے چھوٹا موٹا دے سکتے ہیں، لیکن انہیں بتاتے ہیں کہ فلاں آدمی کے پاس جاؤ، لوگ اسٹیبل ہو جاتے ہیں. اچھا، میں عرض کر رہا تھا کہ 2010 میں یہاں پہ ایک صاحب تھے، یہیں لاہور کے تھے ڈاکٹر صاحب، انہیں باقاعدہ طور پر ہائر کیا گیا تھا. وہ صاحب نہ صرف سائیکولوجیکل علاج کرتے تھے بلکہ تھوڑا سا انہیں روحانیت، مائل بہ روحانیت بھی رکھتے تھے. یہی تاکہ اللہ تعالیٰ پہ روحانیت بھی اعتماد بخشتی ہے. پھر اس سے کچھ جب آپ کو یہ سب بات سمجھ میں آ جاتی ہے نا کہ اپنی بہترین کوشش کرنے کے بعد اللہ پہ بھروسہ رکھو. جب یہ بات آدمی سمجھنے لگتا ہے، اور خوف، اس کے خوف دیکھیے ایک ایسی چیز ہے جو بڑی طاقتور جبلت ہے، اس پہ قابو پانا ہوتا ہے. اچھا زینب، آپ اس پہ قابو پا لیتے ہیں. میں آپ کو 2 دلچسپ ٹویٹ بتانا چاہتا ہوں، 2 بڑے سینئر صحافیوں نے کیے. ایک نے سوال پوچھا سیریسلی کیا اس طرح کرکٹ کھیلی جاتی ہے، اور دوسرے نے کہا ہے کہ جناب دکھ اس بات کا نہیں ہے کہ شاہد آفریدی صاحب آؤٹ ہو گئے ہیں، دکھ اس بات کا ہے کہ وہ اپنی ریٹائرمنٹ کے بیان سے مکر گئے. اچھا زینب، ہارون صاحب جو پرپوزل دے رہے ہیں کہ کھلاڑیوں کو موٹیویٹ کرنے کے لیے، آپ ان کو اس طرح کی چیز سے نکالنے کے لیے جو میں صرف پرپوزل نہیں دے رہا، میں اس کی گارنٹی دیتا ہوں. گارنٹی دے رہے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ بالکل اسٹیبل ہو جائے. طریقے سے ایک نہیں، سینکڑوں آدمیوں کو میں لے گیا لوگوں کے پاس. اگر کسی کو میں نے محسوس کیا اس میں اعتماد کا فقدان ہے، ایسا میں نام لے کے آ گیا تھا پاکستان کے چیف آف آرمی اسٹاف کو، میں ایک آدمی کے پاس لے گیا. ایک دباؤ تھا بڑا، اور انہوں نے بعد میں کہا کہ آپ نے بالکل ٹھیک کیا. مجھے صحیح انہوں نے مشورے دے دے کہ ٹھیک انالیسس کرنا ہوتا ہے، کام کو سمجھنا ہوتا ہے. زینب، آپ نے پرفارم کرنا ہے بالکل ٹھیک ہو جائے. لیکن اب نجم سیٹھی صاحب کی سمجھ میں تو یہ بات نہیں ہے. پاکستان کرکٹ بورڈ ایسا کیوں نہیں سوچتا؟ دیکھیں، پی سی بی نے تو جسے کہتے ہیں کہ آپ کی مینجمنٹ پوری بھری ہوئی ہے، بیٹنگ کوچ، فلانا کوچ، یہ وہ بلا بلا بلا، یو ہیو اے فل ٹیم. کوچ ووچ کے بس کی یہ بات نہیں ہے، یہ تو خود ڈرے ہوئے لوگ ہیں، کمزور لوگ ہیں. خود ایک بہت کمزور آدمی ہے، چیئرمین اس سے زیادہ کمزور آدمی ہے. یہ بیچارے کیا موٹیویٹ کسی کو کر سکتے. جی، آپ نے دیکھا کہ ابھی جو اسلام آباد یونائیٹڈ کا فائنل تھا اس میں ڈین جونز نے آ کے بڑی زبردست اپنا ریویل کیا اپنے آرٹیکل میں کہ کس طرح انہوں نے جا کے مصباح الحق کو ایک موٹیویشنل اسپیچ دی تھی بفور دا فائنل کہ جا کے اپنے لڑکوں سے اس طرح بات کرو اور ان کو پمپ اپ کرو فار دا. تو
اس طرح کا ایک مینٹور ہونے سے بھی آپ کی ٹیم میں جو ہے نا ایک فرق آتا ہے. ویو رچرڈز کا آپ نے دیکھا تھا کیا امپیکٹ تھا کوئٹہ گلیڈیٹرز پہ. تو اس طرح کے فگرز آبویسلی دے آر امپورٹنٹ, بٹ جو پاکستان کا جو مین مسئلہ ہے وہ جس ٹیم سے ورلڈ کپ جیتا گیا تھا 92 میں, یہ اس سے کمزور ٹیم نہیں ہے. کپتان کا فرق تھا جو فائٹ کرنا چاہتا تھا, اور دنیا میں ہر جگہ ایک ٹیم اور ایک کپتان کی بات نہیں ہے. کپتان اگر فائٹ کرنے والا ہے لیڈرشپ ان کی پشت بنائی کی جاتی ہے. یہ تو بیچارے کرکٹ بورڈ والے نوکریوں کی بھیک مانگنے والے, وہ دیکھو 80 برس سے اوپر کے ہو گئے, وہ چیئرمین بن کے بیٹھے ہیں, اتنے پریشر سہتے ہیں. یہی نجم سیٹھی کا حال ہے. یہ باقی کے لوگوں کا بھی بہت سی خبریں ہمیں ملتی رہتی ہیں, ہمیں چونکہ اسے انٹرسٹ نہیں ہے. تو یہ ہو تو سکتا ہے, ہونے کو کیا نہیں ہو سکتا. اسے سبق سیکھا جا سکتا ہے. شکست یہی ہے نا, شکست کا فائدہ یہ کہ ابھی یہ سیریز ہوگی زینب, یہ تو آگے لمبا چلے گا. میرا خیال ہے کہ آئندہ میچز میں جب ہماری ٹیم ایکلیمیٹائز کر جائے تو شاید کچھ بہتر پرفارم ہو سکتا ہے. ایسا یہ تو نہیں ہے. کیا آپ کو توقع ہے ایسی؟ دیکھیے, میں جب تک کہ وہی بات ہے, آپ پچھلے 6 مہینے کے میچز نکالو, ابھی تک آپ اپنا بیٹنگ آرڈر فائنلائز کر ہی نہیں سکے. بالکل میں نے جیسے کہ آپ کبھی سرفراز نمبر 3 پہ کھیل رہا ہے, کبھی عمر اکمل کسی نمبر پہ کھیل رہا ہے. دنیا میں آپ دیکھو, دنیا کی جتنی ٹیمز ہیں ہر بندے کا اپنا ایک بیٹنگ ایک نمبر ہے. یہاں پہ ایکسپیریمنٹس ہو رہی ہیں پچھلے 6-7 مہینے سے. ابھی تک آپ کے پاس سعید انور اور عامر سہیل کے بعد اوپنر نہیں آیا. آپ نے جتنے بھی فالو کی ہوگی, اور آج کل کے زمانے میں اوپنر کا رول ہمیشہ سے ہی تھا, اب بھی زیادہ امپورٹنٹ ہے, کیونکہ آپ دیکھیں سارے آپ کے جتنے بھی اوپنرز ہیں, وارنر, برینڈن میکلم, آل اراؤنڈ دا ورلڈ یو ہیو اوپنرز دیٹ گیو یو دیٹ اسٹارٹ. پاکستان کے پاس پاکستان پہلے 10 اووروں میں اپنی آدھی ٹیم گنوا دیتا ہے. جب تک کہ آپ آج کل اب تو آدھی نہیں, اب تو 70% چلی گئی ہے. 7ویں وکٹ جو ہے وہ اڑ گئی ہے. اللہ ماشاء اللہ, یہ تو بہت ہی جسے کہتے ہیں ایک امبیرسنگ میچ ہو گیا. اب کیا مطلب میں کہوں, ایکسپٹ فار دا فیکٹ کہ کانسنٹریٹ کرنا چاہیے کہ اگلے میچ پہ اب کیا کرنا ہے, کیونکہ کوشش تو آبویسلی ہوگی بالنگ کی طرف سے, لیکن یو ہیو ٹو انڈرسٹینڈ آج کل پچز چاہے جو بھی ہوں, بیٹسمین ڈومینیٹڈ کرکٹ ہو گئی ہے. جب تک کہ آپ اس طرح کے بیٹسمین پروڈیوس نہیں کرو گے, پاکستان ہمیشہ اسٹرگل کرے گا. اچھا دانا, بولنگ کے لیے یہ پچ کیسی ہے؟ ہمارے بولرز تو آج ہمارے پاس اچھے ہیں, لیکن بھارت کی بیٹنگ بھی بہت اچھی پچ ہے. سیمرز کے لیے زبردست ہے. آپ نے دیکھا تھا کہ موومنٹ بھی مل رہی تھی, بمراہ کو بھی موومنٹ مل رہی تھی, لیکن بات وہی ہے کہ آپ مطلب کہ کچھ تو ان کو دو نا رنز ڈیفینڈ کرنے کے لیے. اگر آپ کی پوری ٹیم ود ان انڈر 100 آؤٹ ہو جاتی ہے تو وہ بالرز بےچارے کیا کریں. ٹھیک, بہت شکریہ زینب, آپ نے ہمیں پروگرام میں جوائن کیا. ناظرین, یہاں پر وقت ہے ایک بریک کا, اور بریک کے بعد ہم بات کریں گے ویمنز پروٹیکشن بل کے حوالے سے. تمہیں پتہ ہے جوائنٹ ویلکم بیک ناظرین. اب ہم ویمنز پروٹیکشن بل کے حوالے سے بات کریں گے, لیکن اس سے بھی پہلے ایک انتہائی امپورٹنٹ ٹویٹ آئی ہے. حارثہ مصطفیٰ عزیز آبادی صاحب نے ایم کیو ایم کے جران میں انہوں نے ٹویٹ کیا کہ الطاف حسین صاحب نے یہ کہا ہے کہ اگر میری کسی تقریر سے کسی عسکری ادارے یا اس کی کسی سربراہ یا کسی افسر کی دل آزاری ہوئی تو معذرت خواہ ہوں. اگر کا کیا مطلب ہے جی؟ پوری قوم کی دل آزاری کی, ایک دفعہ نہیں کی, بار بار کی, ڈٹرمنٹ لکھی, دلی میں کھڑے ہو کے کہا کہ پاکستان کی تاریخ انسانی کی سب سے بڑی غلطی تھی, اور یہ کہا کہ جی تربیت حاصل کریں. وہاں لوگ ان کے ٹرینڈ ہوئے, دہشت گردی کی, کراچی کو برباد کر دیا, ملک کو ہی برباد کر دیا, انڈیا کو ہمارے سر پہ سوار کر دیا. کوئی ایک بات ہے یاد کریں, اور پوری قوم کو ذہنی اذیت بار بار دی, اور میڈیا کو یرغمال بنا لیا. اتنا سا جلسہ تھا, مجھے یاد ہے لاہور میں 3 دن 1 گھنٹے کو اس میں پروگرام ہوتے رہے, میکسیمم 5-6 ہزار آدمی ہوں گے. اتنا دبایا, خوف زدہ کیا, بلیک میل کیا لوگوں کو. تو کہنا چاہیے صاحب, دیکھیے تو معافی کے اور توبہ کے اصول ہیں. معافی کا اصول یہ ہے کہ آدمی اپنی غلطی کا پوری طرح ادراک کرے, اس کا اظہار کر کے معافی مانگے, جس کو دکھ پہنچایا اس سے. مجھے ایک یاد ہے, راول پنڈی کا اخبار نویس رپورٹر تھا, اس کو ایڈیٹر اسے بڑی ذہنی اذیت دیتا تھا. تو ایک دفعہ انہوں نے کہا کہ وہ بری امام کے مزار پہ جا کے سر ٹکراتا رہا. اس نے کہا بری امام کیا کر سکتے ہیں, مجرم تو وہ میرا ہے, وہ اسے معاف نہیں کر سکتے. معافی مانگے اس قوم سے, صرف عسکری اداروں سے نہیں, اور واضح معافی مانگے. اگر کیا ہوتا ہے, غلطی کی ہے, معافی مانگنی چاہیے,
देखिए क्या उनसे कहा जा रहा है कि सियासत करें, शौक से करें। किसी ने उन्हें रोका, वो इलेक्शन जीते, मैंने कहा जमात इस्लामी के खिलाफ और तहरीक इंसाफ के खिलाफ, बल्दियाती इलेक्शन जीते, क्या रोका? अगर फौज मैनेज करना चाहिए तो मैनेज नहीं कर सकती, हुकूमत मैनेज करना चाहिए, करना ही नहीं चाहिए। बिल्कुल लोगों का हक है कि वो सियासत करें, और हम इसके हक में हैं कि बल्दियाती इदारों को पूरे इख्तियार दिए जाए। जमात इस्लामी ने तायद किया, तहरीक इंसाफ ने किया, और तायद करनी चाहिए। अच्छा, अगर के क्या मतलब है, इनका एतबार क्या है? हबीब साहब डीजी रेंजर्स को और डीजी ISPR को उन्होंने इस ट्वीट में टैग भी किया है। देखिए मेरा ख्याल है कि ये जो माजरतनामा है ये काफी है इस बात के लिए कि हम अल्ताफ हुसैन साहब ट्वीट की सूरत में काफी काफी। अच्छा। देखिए अल्ताफ साहब ने एक तो यह कि किसी के गिरबान पे हाथ नहीं डाला था, किसी वो कत्ल किया यार, हाथ नहीं डाला, पूना से बम्बई तक कैंप थे, रात लगाया है। अभी परसों 3 आदमी पकड़े गए। देखिए अब मसला 30 आदमी पकड़ लें, वो नहीं है इशू। हम इशू है तकरीर, जिसके ऊपर उनको पाबंदी का सामना है, वो इशू ही नहीं है। इशू तकरीर है। अगर तो माजी के जराइम की सजा देनी है और वो भी मुजव्वजा मुबैना, मेरा ख्याल है कि ये मुजव्वजा है, मुबैना है। देखिए मेरा हारून साहब हर वो इल्जाम जब तक साबित नहीं हो सकता उस वक्त तक उसे जुर्म करार नहीं देना चाहिए। मैं आपको तजवीज दूं, आप माशाल्लाह जैसे गलत मुकदमा लड़ने का हुनर रखते हैं, आप MKM में शामिल हो जाए। देखिए मुझे क्या जरूरत है MKM में शामिल होने की? बात यह है कि मैं अपने मुल्क और दस्तूर के मुताबिक बात कर रहा हूँ कि क्या अल्ताफ हुसैन पर कोई ऐसा जुर्म साबित हुआ है? दस्तूर में कहा लिखा कानून में लातादाद इंसानों को कत्ल किया जाए, खरबों रुपए की करप्शन की जाए, फिर कहा जाए अगर मैंने ऐसा किया, अच्छा मैं करूं करप्शन, इस इदारे में काम करता हूं, 2-4 करोड़ रुपए की करप्शन करूं, फिर कहूं अगर मैंने करप्शन किया तो मुझे माफ कर दो। सुभान अल्लाह, क्या तर्ज। देखिए सिंपल सी बात है, ये एक मोहतरम लीडर की हम बात कर रहे हैं। कौन से मोहतरम जो कराची और हैदराबाद और जिन्हें एक बड़ा तबका हमारे पाकिस्तान का उन्हें पसंद करता है, उन्हें वोट को भी लोग वोट देता है। ये जो लोग पसंद करते थे, ट्वीट के बाद क्या रिएक्शन आता है ये देखते हैं। विमेन प्रोटेक्शन बिल के हवाले से बात कर लेते हैं। हारून साहब, मर्द हजरात की जानिब से इस बिल पर बहुत ज्यादा तनकीद की जा रही है, क्या एक हुजूर वाला एक नहायत फजूल कोशिश है, बेमानी बेसरपा। ये बात दुरुस्त है कि ज्यादती होती है खातिन के साथ, ये बात दुरुस्त है कि उसे रोकना चाहिए, मगर उसके लिए सीरियस एफर्ट होनी चाहिए ना। मसला तो है इम्प्लीमेंटेशन का। ये अपना SHO ये इम्प्लीमेंट करेगा, ये जो अफसर बनाएंगे। इस माशरे में जहां हालत ये है कि कोई भी इन्फ्लुएंशियल किसी को पकड़वा सकता है, चाहे वो बेगुनाह ना भी हो, चाहे वो बेगुनाह हो, बेकसूर। इसमें आप इन बेचारी घरेलू खातून को पुलिस के समझती हैं कि इनकी मदद करेगी। देखिए बुनियादी मसला तो है तालीम देने का, इसमें इस्लाम पे एब्सोल्युटली क्लियर है। ये जो मौलाना फजलुर रहमान ने कहा ना, ये तो ऐसी एक बात है, क्या मैं उस पर तबसरा करूं। एक 2 तबके हैं, एक मौलवियों का तबका है, वो कहते नाम न ले भाई, इनका जिक्र ही न करें, उनका रजान मुरीद। अरे भाई इसमें जन मुरीदी कहां से आ गई? अगर वो है, अगर वोट तो उन्होंने दिया शहबाज शरीफ के खौफ से, अब बेगम के खौफ से तो नहीं दिया। अच्छा, दूसरा तबका वो है जो समझता है यहां वेस्ट जैसा माशरा होना चाहिए, जो मर्जी औरतें करें और मर्द भी जो मर्जी करें। ये NGOs वाले, ये एक फैशन, एक हवा चलती है, उसके पीछे चल पड़। 1970 में 2-2.5 करोड़ आदमी सोशलिस्ट हो गया। किसी से पूछो सोशलिज्म क्या, कोई पता नहीं। हमारे अखबार में से बड़े सीनियर, वो सोशलिज्म क्या है यार, मैंने बताओ, मैंने नहीं, असल में एक दोस्त ने पूछा था, कहने लगे मैं सुनी सोशलिस्ट हूं, मैं सुन के सोशलिज्म के बारे में सुन के हो गया, सुना के। ओ भाई अब ये हवा चली है, औरतों के हुकूक, बच्चों के, यस औरतों के हुकूक कमजोर है, बच्चों के हुकूक, यस बाज़-औक़ात उनके साथ ज्यादती होती है, और गरीबों के हुकूक सबसे बढ़कर, हर मुफलस, हर कमजोर। यही है इस्लाम। और सिविलाइजेशन क्या है, तहजीब और क्या है। मदीना मुनव्वरा में मैं लोगों से पूछता था, मौलवी हजरात से, ये शटल का बुरके पड़ती थी खातिन, मदीना में चादर लेती थी, ठीक है, कारोबार करती थी, शादी का उन्हें हक था। मगर ये क्या है, असेंबली एक बिल पेश कर, जैसे भुट्टो साहब ने देखे, कवानीन बजाय खुद कोई चीज नहीं होती, ये नाफज कैसे करना है, पूरी कुव्वत नाफजा होनी चाहिए। भुट्टो साहब ने कह दिया सरदार निजाम खत्म कर दिया गया। ये तो ऐसे जो आदमी ऐलान कर दे कि कल से कानून पाकिस्तान ने पास कर दिया कि सूर्य 9 बजे निकला करेगा, तो सूर्य 9 बजे निकला। अच्छा, आपको क्या लगता है इस बिल में जो इतनी सारी शिकें हैं, उन पर अमल दरामद तो बड़ा ही मुश्किल काम। देखिए इस बिल में जो 2 अहम नुक्ते हैं, एक है कानूनी और एक है इस्लामी।
اگر تو قانونی اور وہ نقطے پیدا کب ہوتے ہیں جب اس بل کی اپلیکیشن ڈومیسٹک وائلنس پہ ہوتی ہے، جب یہ بیوی میاں بیوی یا خاندان کے اندر ہوتا ہے. ایک تو یہ ہے نا کہ ایک شخص نے جو کسی دوسری عورت کو مارا اور ان کے درمیان کوئی تعلق نہیں ہے، ایک تو اس کا پہلو یہ ہے. دوسرا یہ کہ جب خاندان پہ اپلائی ہوتا ہے، دیکھیے جب خاندان پہ اپلائی ہوتا ہے تو میں نے علماء سے بھی بات کی ہے، میں چونکہ خود بھی تھوڑا بہت ایک طالب علم ہوں فقہ کا، تو میں تو پوری ذمہ داری سے بتا سکتا ہوں کہ اس قانون کو بناتے ہوئے نہ تو بنانے والوں کے پیش نظر قرآن تھا، نہ بنانے والوں کے پیش نظر سنت تھی، نہ بنانے والوں کے پیش نظر اسلامی تاریخ اور اسلامی عدالتوں کے فیصلے تھے. ان کے پیش نظر یہ معاشرہ بھی نہیں ہے، ان کے پیش نظر یہ بھی نہیں ہے کہ باقی خاتون کو تکلیف ملے. اگر ان کے پیش نظر یہ ہو تو جینون ایکسرسائز کر. بالکل. تو دوسری بات دیکھیے، جب اب یہ قانون ابھی بنا نہیں ہے چونکہ گورنر کے ساتھ، ابھی گورنر صاحب میں اپنے گورنر سے یہ توقع رکھتا ہوں کہ وہ انہیں یہ اختیار ہمارے دستور نے دیا ہے کہ وہ اس کو واپس اسمبلی کی طرف بھیجیں، کہ آپ اس پہ غور کریں. اس کی وجہ ہے کہ جب قانون پاس ہوا، ہارون صاحب یہ ٹھیک ہے ہمارے رولز ریگولیشن اسی طرح کہ جب کورم پورا ہے تو اکثریت جو فیصلہ کرے گی وہ قانون بن جائے گا. نہیں وہ تو ٹھیک ہے، لیکن اعتراض تو نہیں کرتے، پروسیس تو ٹھیک ہے، اس پہ ڈسکشن کائنڈ پرمیشن. مثلا میں کہتا ہوں کہ اس سے بہتر ہے کہ ہر ڈسٹرکٹ میں اگر بگننگ کرنے کے لیے آپ کتنے اضلاع ہیں جی پنجاب کے؟ 36 افسر تو اچھے ڈھونڈ لیں گے نا، نئے لے لیں، ٹرینڈ کر لیں، اچھے ڈیپینڈیبل ہوں، جن کی انٹیگریٹی پہ کوئی ڈاؤٹ نہ ہو، وہ بھی ٹریننگ کر دیں، ان کے پاس کیسز جائیں، پھر نیچے اس کی تعداد بڑھا کے تحصیلوں میں چلے جائیں. ایسا ہی ہے، اس قانون میں یہی فورس ہی کرے کہ ڈسٹرکٹ آفیسر ہوگا، وہ پروٹیکشن دے گا. ڈسٹرکٹ آفیسر کا انتخاب کون کرے گا؟ وہ ظاہر یہی کریں گے. اچھا اس کا میکینزم دیکھیں نا، اس کا میکینزم ایسا ہو اس میں کچھ شہریوں کو شامل کر لیں. مثلا نام بھی لیے جا سکتے ہیں لیکن کوئی ضرورت نہیں لینے کی. ایسے لوگوں کو درد دل بھی رکھتے ہیں، فہم بھی رکھتے ہیں، اور اپنی تاریخ کا معاشرے کا شعور بھی رکھتے ہیں. یہ این جی اوز والے شام کو بیٹھ جاتے ہیں، اب میں کیا کہوں اور کس طرح بیٹھ جاتے ہیں، پیسے وہاں سے لیتے ہیں، یہ بکواس کر رہے ہیں، شور مچا رہے ہیں. کل وہ جو خاتون ہے، اب مجھے بڑا افسوس ہوا، میں سمجھتا بڑی ذہین خاتون ہے جو اس کی مورخ تھی، بڑے انٹیلیجنٹ خاتون ہیں، مگر انہوں نے کیسی بات کہی ٹیلی ویژن پہ. جب عورتوں کا مسئلہ آتا ہے مذہب کو بیچ میں لے آتے ہیں، اور مذہب تو پروٹیکٹر ہے. دیکھیے بھائی، جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے ایک آدمی گیا، اس نے کہا جناب رسالت میں آپ کے پاس کہ یہ میری بیوی جو ہے وہ تلخی کرتی ہے، الفاظ مجھے یاد نہیں، کہا معاف کر دیا کرو. کہا یا رسول اللہ کتنے دفعہ؟ کہا دن میں 100 دفعہ معاف کر دیا کرو. ان کا رول الگ ہے، ان کا رول گھر میں ہے، ان کا رول تعلیم میں ہو سکتا ہے، وہ اپنا بزنس کریں، جاب کسی نے منع نہیں کیا. مجھے بڑی حیرت ہوئی، میں کابل گیا جب طالبان نے ٹیک اوور کر لیا، تمام خواتین دفتر جا رہی تھی اور بہت بڑی تعداد تھی. تو میں نے کہا یہ کیا، ہمارے تو خیال تھا ایسا نہیں ہوگا. انہوں نے کہا اچھا لباس پہنے، باوقار لباس، اور کچھ بھی نہیں، کوئی بھی لباس کی تخصیص نہیں کی، اور جو کہا اپنا کام کرے. ایک خاتون، ایک طالبان کا لیڈر تھا چھوٹا سا، وہ اس نے کہا کہ اس سے بدتمیزی کی. اس نے کہا یہ تم نے اپنا اتنا سوٹ مہنگا کیسے پہنا ہوا ہے؟ وہ نہیں، اس نے اعتراض کیا تھا ٹیکنیکل. اس نے کہا مولوی صاحب آپ کے پاس اتنے پیسے کہاں آئے عمرہ کرنے کے؟ ٹھیک ہے، ایک بریک لے لیتے ہیں یہاں پہ ہم ناظرین، اور بریک کے بعد بھی ہم ڈسکشن کا سلسلہ جاری رکھیں گے. ویلکم بیک ناظرین. بریک پہ جانے سے پہلے ہم بات کر رہے تھے ویمن پروٹیکشن بل کے حوالے سے. حبیب صاحب آپ بات کر رہے تھے کہ قرآن سنت کے بھی بالکل دیکھیے، ایک تو یہ کہ قرآن و سنت کے بارے میں ہمارے جو بعض حضرات ہیں نا وہ غلط پینٹ کرتے ہیں، بلکہ ڈس انفارمیشن پھیلاتے ہیں کہ جیسے قرآن کی آیت نمبر 34 ہے سورۃ النساء کی، جس میں یہ کہا گیا ہے، جس میں 3 مدارج بتائے گئے ہیں کہ کوئی خاتون اگر بالکل نافرمانی پہ اتر ہے تو پہلے کیا کرنا ہے، دوسرے کیا کرنا ہے، اور آخری حد جو ہے تعدیب کی وہ ہے اس کو ضرب لگانا. اور ضرب کیسے کہ صرف یعنی اتنی کوئی پینسل جتنی چیز یا مسواک جتنی چیز ایسی جس سے جو غیر مبرے ہو، یعنی اس سے نشان نہ پڑے. اچھا، اور یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں، یہ بھی تنبیہ کا ایک طریقہ ہے، بس تنبیہی حد تک. اب اس میں اس قانون میں جو شامل کیا گیا ہے جی سائیکولوجیکل وائلنس بھی ہوتا ہے. اچھا جی، اب سائیکولوجیکل وائلنس کیا ہے، اس کی تعریف کون کرے گا؟ کیا ہمارے جج اتنے زیادہ پڑھے لکھے لوگ ہیں؟ کیا وہ جو پروٹیکشن آفیسر جنہیں یہ لگائیں گے وہ کوئی بہت عالم فاضل لوگ ہوں گے؟ وہ کہاں سے لے کے، اور ان کی انٹیگریٹی کیا ہوگی؟ اور دوسری بات یہ دیکھیے کہ جس گھر کا کوئی گھر کی بنیاد جو ہے یہ قانون پہ نہیں ہوتی.
ورنہ جتنے قوانین یورپ نے اور امریکہ نے بنا دیے ہیں وہاں پہ تو کبھی اطلاق ہی نہ ہوتی. میرے ذہن میں ایک سوال ہے, یہ چیف منسٹر صاحب کے خلاف شکایت ہوگی تو ان کا کیا ہوگا؟ دیکھیے میری ہارون صاحب مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑ رہا ہے, اور الطاف حسین کے خلاف تو ایف آئی آر درج کرا دی ہے. یہ ایف آئی آر میرے پاس ہے, اگر کیمرہ دکھا سکتا ہے. ایم کیو ایم کی خواتین نے جو تقریر انہوں نے کیا ہے, ایسا نازک موضوع ہے کہ میں اس کا نام ہی نہیں لینا چاہتا. تو ایف آئی آر درج ہو گئی ہے, مجسٹریٹ کو درخواست دے دی گئی ہے کہ ان کے خلاف کارروائی. اور ایم کیو ایم کی خواتین, ایم کیو ایم کی خواتین, میرے پاس ایف آئی آر موجود ہے. اور اب جو یہ معاملہ ہے خاص طور پہ جیسے آپ کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب, مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے ہارون صاحب, یعنی میاں صاحب نے اس میں بڑی دلچسپی لی اس قانون میں, اور ان کی دلچسپی کی وجہ سے یہ قانون پاس ہوا. اب بات یہ ہے کہ اگر ہماری ایک بڑی قومی جماعت کے ذہن میں اگر یہ کوئی ذہن میں کوئی جراثیم لبرلزم سو کالڈ آ گئے ہیں, شاید لبرلزم کے سپیلنگ بھی ہماری اس جماعت کے اکثر لبرلزم نہیں, گیلری پلے کر رہے ہیں, کچھ اور ووٹ بنا رہے ہیں. وہ پیپلز پارٹی والے ووٹ قابو کر لیں, بلاول نہ لے جائے. کوئی عمران خان جو ووٹ لے رہا ہے جیسے لیپ ٹاپ بانٹے تھے, یہ شبدہ بازی اجازت ہے نہ, ان کو کوئی درد ہے. اور پھر یہی جو شوبدہ بازی ہے افسوس کے ساتھ کہ ہمارے ایک صوبائی وزیر نے بھی کی. انہوں نے کیا یہ اس قانون کو منظور کروانے کے لیے کہ علماء کا ایک اجلاس بلایا اور خود اس کی صدارت میں بیٹھ گئے, اور اس کی صدارت میں علماء نے جب انہیں جو مشورے دیے این اس کے برعکس قانون لکھا, ڈرافٹ کیا, اسمبلی میں پیش کر دیا اور کہا کہ علماء نے تو اس پہ کوئی اعتراض نہیں کیا. بات وزیر کا نام لگے ایسے کچھ چھپا رہا ہے. بات یہ کہ یہ لوگ جو ہیں, اب مجھے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ یہ بھول جائے رانا ثناءاللہ کا بڑا ان کی حکومت کو 2.5 سال ہو چکے ہیں. اب ان کا ہنی مون نہیں ہے. لوگوں نے یہ سوال ان سے پوچھنے ہیں, اور خاص طور پہ اس طرح کے قوانین. میری بات سنیں, نواز شریف صاحب کو, شہباز شریف صاحب کو, ان کے خاندان کو, ان کے حوارین کو پورا یقین ہے یہ 20 کروڑ احمقوں کا ایک ٹولہ ہے. ہم نے اس کو ہمیشہ الو بنانے میں کامیاب رہے, آئندہ بنا رہے. بھٹو کا بھی یہی یقین تھا, پھر کیا ہوا؟ ضیاء الحق کا بھی یہی, ہر ایک کو یہی یقین تھا. وہ خدا نے ان کو مہلت دی ہے, اس کو یہ نعمت سمجھ رہے ہیں, اپنی ذہانت سمجھ رہے ہیں. کل ان کی بساط لپیٹ دی جائے گی, آج نہیں, کل نہیں, پرسوں نہیں, 2 سال 4 سال چلیے 6 سال, پھر یہ روتے پھریں گے دنیا میں اپنے ڈالر گٹریاں سر پہ اٹھا کے, شہنشاہ ایران ہو یا کوئی. یہ ان کو سمجھ نہیں ہے. خبر دے دیں آپ کے پاس. خبر ہارون صاحب بڑی افسوسناک ہے. وہ راجن پور کا آپ کو یاد ہے کیس, سارا راجن پور میں جو زمینیں جو خالی, اس میں ایک اہم شخص تھا, 2 اہم اشخاص تھے. ایک تھے ڈپٹی اسپیکر صاحب گرچانی صاحب, شیر علی گرچانی صاحب, جن کے اوپر الزام تھا, اور دوسرا وہ شخص تھا ڈی ایف او امداد حسین, جس نے وہ جگہ خالی کرائی تھی. اب اس وقت یہ سارے پیپرز میرے پاس موجود ہیں. جو ہمارے ڈپٹی اسپیکر صاحب ہیں وہ حکومت کے اوپر یہ دباؤ ڈال رہے ہیں اور محکمہ جنگلات کے اوپر کہ اس کو شوکاز نوٹس بھی جاری کیا جائے, اس کو نوکری سے بھی نکالا جائے, اس کے خلاف کارروائی کی جائے, کیونکہ اس نے مجھے بدنام کیا. امداد حسین صاحب کو نکال دیا جائے. اب یہ ساری, اچھا اس کے خلاف اگر بھائی آپ نے, اور ان کی دلیل ملاحظہ فرمائے کہ اگر آپ نے امداد حسین کو نکلوانا ہے, امداد حسین نے کیا کیا تھا, انہوں نے ایک حکومت کو خط لکھا تھا کہ ڈپٹی اسپیکر صاحب نے فلاں فون نمبر سے مجھے فون کیا اور مجھے جان کی دھمکیاں دی ہیں. کیا ایک سرکاری ملازم کو ایسا نہیں کرنا چاہیے آپریشن کے دوران اگر اسے کوئی دھمکی دی جائے؟ اس سے پہلا جو ڈی ایف او تھا آغا حسین, اس کا بھی یہ پیپر میرے پاس ہے. اس نے بھی 2014 میں اسی طرح کی درخواست دی تھی کہ جناب یہ جو شیر علی گرچانی صاحب اور ان کے قبلہ والد صاحب ہیں, بہت سارے گرچانی صاحب کی تصویر تو گرچانی صاحب, اب جو گرچانی صاحب تصویر دکھائیں, ان کے قواعد تو ذرا معلوم کریں کیا چیز ہے. اب یہ شخص اگر ڈپٹی اسپیکر ہمارا, اس کے اوپر اس طرح کے الزامات لگے کہ وہ ایماندار افسروں کے پیچھے پڑ گیا ہے, تو آپ اندازہ لگائیں کیا سوال تو پھر ایک ہی, یہ گڈ گورننس ہے. ایک منٹ, گڈ گورننس کیا؟ وہ شہباز شریف صاحب نے 4-5 دن پہلے فرمایا تھا ہماری حکومت میں کوئی کرپٹ ہو ہی نہیں سکتا. یہ تو تاریخ انسانی کی سب سے معزز ڈپٹی اسپیکر حکومت میں نہیں ہوتا. ڈپٹی اسپیکر کو ڈپٹی اسپیکر بناتا کون ہے؟ ظاہر حکومت حکمران پارٹی بناتی ہے نا, پارلیمانی پارٹی بناتی ہے نا. اور یہ ہو سکتا ہے کہ شہباز شریف صاحب کی مرضی کے خلاف. سو مسٹر شہباز شریف از ریسپانسبل فار دیٹ. دیکھیے بہرحال میرا خیال ہے کہ حکومت پنجاب کو اس معاملے کا نوٹس لینا چاہیے, اور اگر جو افسر اچھے پروگرام کا وقت ناظرین ختم ہو, آپ سے ملاقات ہوگی انشاءاللہ کل اللہ نے کے بعد.